مولانا پیر محمد اکبر رضا قادری صاحب تشریف لائے چار تکبیر نماز نماز فرض فرمایا سنا واسطے کا کر لگے واسطے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دعا واسطے حضرت میت کے دعا تر ہو آپ سارے دعا فرمائے اللہ کے مشن کو آگے لے کے چلنے کی توفیق دے ان کے مشن پہ کار بند رہنے کی توفیق دے اللہ تعالیٰ ہم سب بھائیوں کو آپ سارے اور میں قبلہ سب زیادہ ڈاکٹر بول حسن شاہ صاحب سے گزارش کروں گا وہ آگے تشریف لے آئے نماز جنازہ کے بعد آپ دعا فرمائیں گے آپ جناب فخر السادات سید العلماء بھیرا شریف سے وفد کے ساتھ جنازے میں حاضر ہوئے جناب صاحبزادہ حمد رضا صاحب بھی تشریف لائے استاد العلماء قدر کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کی زندگی تو کچھ اچھی نہیں گزری ہوتی لیکن خاتمہ ان کا بڑا اچھا ہوتا ہے اور کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کا زندگی بہت اچھی گزری ہوتی ہے مگر خاتمہ اچھا نہیں اور کچھ ایسی بھی ہستیاں ہوتی ہیں جن کا مشائخ سادات شیوخ یہ عظیم ہستیاں آپ سید احمد صاحب بھائی بسم اللہ الرحمن الرحیم